آئیے حضرات، یہ تمام لوگ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بالکل جوان سال ہیں، بہت نوعمر ہیں، اور اکثر میں جب کسی مشاعرے میں کوئی بالکل اسی قسم کے لوگ شعر پڑھتے ہیں، آج تو انہی کی بہتات ہے، تو میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ ان لوگوں کی عمر وہ عمر ہے کہ جب محبوبہ کے ساتھ انڈیا گیٹ پر آئس کریم کھائی جاتی ہے، ان لوگوں کی عمر آئینہ دیکھنے کی عمر ہے، لیکن اس کے باوجود یہ سماج کو آئینہ دکھا رہے ہیں، ہمارے معاشرے کو آئینہ دکھا رہے ہیں، تو یہ کام بڑا مشکل ہوتا ہے کہ ان جس جب آئینہ دیکھنے کی عمر ہو اس میں آپ دوسروں کو آئینہ دکھانے لگیں تو خوف رہتا ہے ٹوٹنے کا، ٹوٹ کر بکھر جانے کا، لیکن اگر عزم ہو، ہمت ہو، کچھ کر دکھانے کا حوصلہ ہو تو یہ کام بہت آسان ہو جاتا ہے۔ ہمارے ایک اور بہت عزیز دوست، بہت پیاری شخصیت کے مالک تاریخ فیضی صاحب کہہ رہے تھے کہ بہت کم یہ ہاتھ لگتے ہیں، انکت گوتم صاحب یہاں موجود ہیں، بہت باغ و بہار شخصیت کے مالک ہیں، اس محفل میں ہوتے ہیں اس محفل کی رونق میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور سب کو یہ پیار کرتے ہیں، سبھی سے پیار کرتے ہیں، میں ان سے ان کی شاعری کی گزارش کرتا ہوں۔ ارشاد، آپ کچھ بھی نہیں ہونے کی طرف جا رہے ہیں، آپ کچھ بھی نہیں ہونے کی طرف جا رہے ہیں، ہے یہ الہام کا لمحہ اسے تنہا بھرتے ہیں، آپ کچھ بھی نہیں ہونے کی طرف جا رہے ہیں، ہے یہ الہام کا لمحہ اسے تنہا بھرتے ہیں، فلسفہ یہی سکھاتا ہے کہ محروم رہو، فلسفہ یہی سکھاتا ہے کہ محروم رہو، یعنی وہ شخص برا ہے مگر اچھا بھرتے ہیں، فلسفہ یہ سکھاتا ہے کہ میں پیدا ہوتے ہی رونے لگ جاتے ہیں، پیدا ہوتے ہی رونے لگ جاتے ہیں، پیدا ہوتے ہی رونے لگ جاتے ہیں، غلطی ہو جاتی ہے ہم انسانوں سے، پیدا ہوتے ہی رونے لگ جاتے ہیں، غلطی ہوتی ہے، غلطی ہو جاتی ہے ہم انسانوں سے، ویرانوں کو یکجا کر لے گی قدرت، ویرانوں کو یکجا کر لے گی قدرت، دنیا بن جائے گی ان ویرانوں سے، ویرانوں کو یکجا کر لے گی دنیا بن جائے گی ان ویرانوں سے، سب تجھ سے امید لگائے بیٹھے ہیں، سب تجھ سے امید لگائے، سب تجھ سے امید لگائے بیٹھے ہیں، جھوٹ نہیں بولا کرتے مہمانوں سے، سب تجھ سے امید لگائے بیٹھے ہیں، کیا کہنے، جھوٹ نہیں بولا کرتے مہمانوں سے، رام کا نام نہیں تھا وہ مجبوری تھی، رام کا نام نہیں تھا وہ مجبوری تھی، رشتہ قائم کرنا تھا چٹانوں سے، رام کا نام نہیں تھا وہ مجبوری تھی، رشتہ قائم کرنا تھا چٹانوں سے، کاندھا دینے والے سارے مردہ لوگ، کاندھا دینے والے سارے مردہ لوگ، زندہ ہو کر لوٹے ہیں شمشانوں سے، کاندھا دینے والے سارے مردہ لوگ، سارے مردہ لوگ زندہ ہو کر لوٹے ہیں شمشانوں سے، کاندھا دینے والے سارے مردہ لوگ زندہ ہو کر لوٹے ہیں شمشانوں سے، نہ جانے کس سے ہم بچھڑے تھے ایسے، نہ جانے کس سے ہم بچھڑے تھے ایسے، زمانے بھر کا دل رکھا، نہ جانے کس سے ہم بچھڑے تھے ایسے، زمانے بھر نے دل رکھا ہمارا۔